أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خا فتح خا سين كسر سي خسي را فتح را خسي را خا فتح خا شين كسر شي خشي يا فتح يا خشية را فتح را ضاد كسر ضي وضي يا فتح يا وضي غين فتح غ ضاد كسر ضي وضي با فتح با غضيبة صاد فتح صا عين كسر عي صعي قاف فتح قا صعيق ط فتح ط فا كسر في طافي قاف فتح قا طافيق سين فتح س فا كسر في سافي ها فتح ها سافيها عين فتح ع لام كسر لي علي ميم فتح ما عليم يا فتح يا لام كسر لي جالي جيم فتح جا جالي جا عين فتح ع ميم كسر مي عمي لام فتح لا عميلة فا فتح فا ها كسر هي فهي يا فتح يا فهي عين فتح ع ها كسر هي عهي دال فتح دا عهيدة يا فتحة يا همزة كسره همزة كسره ياء سين فتحة س ياء س همزة كسره را فتحة را إيرا ميم فتحة ما إيرا ما همزة كسره با كسره بي إيبي لام كسرالي ايبيلي. كسرا پڑھتے ہوئے نا آپ اسٹوڈنٹس کسرا کسرا اس طرح سے پڑھے تھے کسرا، ٹھیک ہے؟ کسرا روا اس میں بھی پور پڑھیں گے کیونکہ ہم عربی میں پڑھے ہیں، ہر لفظ کو ہم نے اچھے سے ادا کرنا ہے مخارج کے ساتھ. کسرا روا موٹا تو روا اس میں بھی موٹا پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ باقی پڑھتے ہوئے جیسے میں نے پچھلے لیسن میں آپ کو روف مستعالیہ بتایا تھا، پور پڑھے جانے والے حروف غصہ ذوق و تنقیز، ان کو اپنے پاس لکھ لیجئے اور ان کا مجموعہ یاد کر لیں، اور جب پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو اس کو ذہن میں رکھا کریں کہ یہ پر حروف ہے تو میں نے پر کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ روا پہ زبر پیشہ تو اسے پر ضرور کیا کریں، اور پھر خواہ ہے آج کے لیسن میں، غین ہے، دعاد ہے، سعاد، قاف، طا، اسے تا نہیں پڑھنا، طا پڑھنا ہے، زبان کا درمیان تالو کے درمیان سے لگے گا. اگر مخارج بھول گئے ہیں تو نوٹس اوپن کر کے انہیں ضرور ریوائز کرتے رہیں، ٹھیک ہے؟ اور زبر زیر پیش میں بھی آپ نے پر حروف کا دھیان رکھنا ہے. خواہ زبر خواہ سین زیر سی خواسی روا زبر روا خواسی روا خواہ زبر خواہ شین زیر شی خواشی یا زبر یا خواشی یا روا زبر روا دعاد زیر دوی روا دوی یا زبر یا روا دوی یا غین زبر غا دعاد زیر دوی غا دوی با زبر با غا دوی با سعاد زبر سو عین زیر عی سعی قاف زبر قا صعيق طع زبر طع فا زير في طافي قاف زبر قا طافيق سين زبر سا فا زير في سافي ها زبر ها سافي ها عين زبر ع لام زير لي علي ميم زبر ما علي ما يا زبر يا لام زير لي جالي جيم زبر جا جالي جا
عين زبرعة ميم زيرمي عامي لام زبلة عميلة فا زبرفا هازر هي فاهي يا زبريا فاهي ما چاہتی ہوں عين زبرعة هازر هي آهي دال زبردة آهيدة يا زبريا همزة زير إي يا إي سين زبرسا يا إيسا همزة زير إي روا زبروا إيروا ميم زبرما إيرواما همزة زير إي با زير بي إي بي لام زير لي إي بي لي. اچھا ایک اور مسٹیک جو اسٹوڈنٹس کر رہے تھے جوڑ کرتے ہوئے جو ہے وہ کچھ حروف کو لمبا کر دیتے ہیں اور بعد میں ٹھیک پڑھ دیتے ہیں. جیسے خواسی راہ میں دیکھیں تو خواہ زبر خواہ پھر پڑھتے ہیں سین زیر سی خواسی یعنی سین زیر سی یہ غلط کیا اسے لمبا کر دیا بعد میں ٹھیک پڑھ دیا کہ خواسی پھر خواسی نہیں پڑھا تو جوڑ کرتے ہوئے بھی آپ نے لمبا نہیں کرنا ٹھیک ہے. اسی طرح سے خواشی یا میں شین زیر شی خواشی یہ نہیں ہونا چاہیے شین زیر شی خواہ زبر خواہ شین زیر شی نہ کہ شین زیر شی اس طرح سے یا مدہ بن جائے گا تو یا مدہ تو ابھی ہے نہیں ٹھیک ہے. شین زیر شی خواشی یا زبر یا خواشی یا اور لیسن بہت تیز نہیں سنانا نہ ہی بہت آہستہ لیکن بہت تیز بھی نہیں سنانا کہ زبر زیر واضح نو شین زیر شی یا زبر یا اس طرح سے نہیں کرنا شین زیر شی یا زبر شا یا خواشی یا ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.